वेलकम बैक एवरीवन। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। हम अपने लास्ट सेगमेंट में मौजूद है। लास्ट सेगमेंट में बात करेंगे कुछ नौजवानों के हवाले से, और नौजवानों के बारे में हम बात करेंगे पीर अब्दुल नासिर साहब के साथ, जो कि समाजी कारकुन हैं। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सर, सलाम। कैसे हैं आप? सर, बहुत बिल्कुल शुक्रिया ठीक है। प्रोग्राम में आने के लिए फ़र्स्टली तो, और सेकेंडली सर, आप नौजवानों के लिए बहुत अरसे से काम कर रहे हैं, इनके लिए आवाज़ उठा रहे हैं या बात कर रहे हैं कि किस तरह से यंगस्टर को अपना रोल प्ले करना चाहिए मुल्क की तरक्की के लिए। तो इस हवाले से आपकी क्या सजेशन है, जो आजकल का नौजवान है उसका क्या होना चाहिए, मुल्क के कौम तरक्की में किरदार क्या होना चाहिए? सबसे पहले तो मैं लाहौर रंग का आप लोगों का पूरे स्टाफ का बहुत शुक्रिया अदा करता आवर हूँ प्लेजर सर। कि आप लोगों ने मुझे मौका दिया और नौजवानों के मौजू पे, क्योंकि नौजवानों पे मैं तकरीबन 40 साल से काम कर रहा हूँ और मेरा पसंदीदा टॉपिक है कि इसमें मैं कुछ बात कर सकूँ। तो नौजवानों का ये कि मैं तो स्टूडेंट लाइफ से नौजवानों के साथ अटैच हूँ, क्योंकि मैं गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी में पढ़ रहा था 1984 में। ओके। तो उस वक़्त हमने एक वो बनाया था मर्दान स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन। तो हमारे मर्दान डिस्ट्रिक्ट के जितने भी स्टूडेंट्स थे, तो उनको वेलकम पार्टी देना या उनको जो है ना फॉर्म फिल करने में, जो हॉस्टल के रूम्स में ये सब फैसिलिटेट करना, और जब वो फारिग होते थे फाइनल ईयर में तो उनको एक फेयरवेल पार्टी। तो उधर हमारे मर्दान के वो थे लेक्चरर भी थे, हमने उनको भी शामिल किया था। ओके। तो एक बड़ा अच्छा उसी वक्त से मैंने स्टार्ट लिया। फिर मैं एक बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन थी, पाकिस्तान यूथ ऑर्गेनाइजेशन, जो वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट और फेडरल गवर्नमेंट यूथ अफेयर के साथ इनरोल्ड थी, उनके साथ फिर मैं अटैच हो गया। फिर उनका मैं अपने मर्दान डिवीज़न का प्रेसिडेंट रहा और मेरे साथ 56 तंजीमें थी। तो नौजवानों के हवाले से हमने बहुत काम किया है और नौजवानों के मसाइल जानते भी हैं और उनके हल का भी हमें पता है कि क्या उनका हल है और कमी कहाँ पर है। हाँ, तो ये हमें सर, काफ़ी कहाँ पर कमी है, कहाँ पे हम थोड़ा लैग कर रहे हैं? अभी असल में जो हमारे आजकल के नौजवान हैं ना, उन्होंने अपने असलाफ की अक़दार भूल गए हैं कि हमारे जो बड़ों ने जो हमें वो दिया, न तो हिस्ट्री का पता है और न इस पे वो करते हैं। हर बंदा इसमें है कि मैं किस तरीके से जल्दबाजी में और एक शॉर्टकट रास्ता इख्तियार करूँ, मैं ऊपर पहुँच जाऊँ। हालांकि हमारे अगर हम अपने ज़माने कदीम के सरबराहान ममालिक का जायज़ा लें, तो ये सिकंदर और अकबर का नौजवान आज़म था जिसने उनको आज़म के लक़ब से नवाजा। और ये मोहम्मद बिन कासम का भी नौजवान ईमान था जिसने दाहिर की रौनत को शिकस्त दी। मूसा अलैहिस्सलाम का ईमान नौजवान था जिसने पिरान साल फ़िरऔन की 416 बादशाहत गुरूर वथा का ख़त्म कर लिया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नौजवान ईमान था जिसने आतिश नमरूद को गुलजार के रख दिया। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का नौजवान ईमान था जो बायू ने उसको कुएँ में फेंका और उसने फिर आखिर में अल्लाह पे यकीन था मिस्र की बादशाहत संभाली। और ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नौजवान ईमान था जिसने उसे सादिक़ व अमीन के लक़ब से नवाजा। लेकिन हमारे नौजवान अपने इन मतलब कि असलाफ जो अक़दार हैं उनको पता भी नहीं है और भूल चुके हैं। नौजवान बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन अगर नौजवान अपने एक सही प्लेटफार्म पे और अपने जो एनर्जी है, अपनी तवानाई है, क्योंकि उस वक़्त इनके सारे तवानाई एक उरूज पर होती हैं, अगर उनको एक सही मुस्बत अंदाज में इस्तेमाल किया जाए, इसमें फिर सिर्फ नौजवान, इसमें फिर पेरेंट्स की भी, वालिदैन की भी ज़िम्मेदारी बनती है, असातिज़ा की भी और हुकूमत की भी, और तलबा और नौजवान ख़ुद भी। तो अगर इनको सही तरीके से एक प्लेटफार्म पे आगे चले जाएं तो ये नौजवान बहुत कुछ कर सकते हैं। ट्रूली इस तरह से ही है। और अब हम जिस तरह से आपने कहा कि हम अपने इस्लाफ और अपनी रिवायात को नज़रअंदाज करते बिल्कुल। जा रहे हैं और शॉर्ट टर्म के रास्ते एक तरह से तलाश कर रहे हैं कि कोई ऐसा रास्ता मिल जाए जिससे हमें रातों रात एक तरह से कामयाबी मिल जाए, तो हम मेहनत से घबरा रहे हैं एक तरह से। बिल्कुल, मेहनत से घबरा रहे हैं और दूसरों को देख के कि उसने ऐसे कर लिया, मैं भी कैसे पहुँचूँगा। ख़ुद मतलब कि अपने लिए एक शेड्यूल या एक टाइम टेबल, एक तरीक़ेकार ज़िंदगी का वो नहीं सेट कर रहे हैं कि भाई हम दूसरों को क्यों देखें। मैं ख़ुद जितना कर सकता हूँ, मैं अपना एक वो बनाऊँ, एक तरीक़ेकार बनाऊँ ज़िंदगी गुजारने का, अपना एक वो करूँ ताकि लोग मुझे फॉलो करें, ये नहीं कि मैं लोगों को फॉलो करूँ। तो ये आजकल नौजवानों में बहुत बड़ी कमी है कि वो दूसरों को देख के और दूसरों को खुश करने के लिए और दूसरों को शो करने के लिए ये चीज़ें करते हैं। तो ये कमी है नौजवानों लेकिन में। सर, आजकल के नौजवान पे प्रेशर भी तो बहुत है, बेरोज़गारी उस तरह से है, घर पालने का प्रेशर, आगे पढ़ाई नहीं करते हैं कि किस तरह से घर सेटल करना है, घर में पैसे भी देने हैं, लेकिन बेरोज़गारी भी है, डिग्री हाथ में है लेकिन कोई जॉब्स वगैरह नहीं है। तो उस हाँ, दौरान कैसे फिर हम ये तो मेंटेन है। कर देखिए, सकते हैं? हर नौजवान अभी देखिए हर कोशिश ये करे कि मुझे गवर्नमेंट की नौकरी मिल जाए,
ابھی تو اتنا کام آسان ہو گیا. دیکھیں انٹرنیٹ کا دور ہے. اگر ایک بندہ کہہ رہے کہ میں نے کوئی چھوٹا سا اپنا پروڈکٹ بنانا ہے, اس پہ محنت کریں. اور بہت ہم نے دیکھے ہیں, ہم نے بہت دیکھے کہ جو نوجوان ہے اگر وہ اپنا نیٹ سے کوئی فارمولیشن نکالے, کوئی را مٹیریل کا چھوٹے سے اس سے کام شروع کرے, اپنا پروڈکٹ بنائیں اور پھر اس کی مارکیٹنگ کرے, تو یقین کریں ٹھیک ہے پہلے وقت میں مشکل ہوگی, لیکن ایسا وقت آتا ہے کہ پھر وہی نوجوان اس کے بعد اور لوگ کام کرتے ہیں. لیکن نوجوانوں کا یہ سوچ نہیں کہ ہمیں گورنمنٹ نوکری کیسے مل جائے گی. اور یہ ایک بات میں نے آج کل نوجوانوں میں جو ابھی تقریباً 25-30 سال سے میں دیکھ رہا ہوں, نوجوانوں میں کہ صرف تعلیم حاصل کر رہے ہیں کہ مجھے نوکری ملے. تعلیم حاصل کرنے کا یہ بالکل مطلب نہیں ہے کہ بھئی آپ صرف نوکری, آپ کو زندگی گزارنے کے طریقے اور آپ کو لوگوں کے ساتھ مل بیٹھنے کا, کھانے کا, اور مطلب کہ پورا ایک طریقہ کار سکھاتے ہیں تعلیم. تو ہم تعلیم صرف نوکری کے لیے نہ کرے, اور دوسرے کہ اپنا کاروبار شروع کرے, اپنا کچھ پروڈکٹ بنائے. اتنے آسانی ہو گئی ہے, مطلب کہ نیٹ پہ ابھی تو موبائل میں گوگل پہ آپ سرچ کریں ہر چیز آ رہی ہے. تو مطلب کہ جو لوگ کر رہے ہیں وہ آگے بڑھ رہے ہیں, مطلب کہ مارکیٹنگ کر رہے ہیں چیزوں کو. دیکھیں یہ جو مختلف چیزیں ہم دیکھیں گھروں کو جو لوگ آرڈر دیتے ہیں آن لائن, یہ کون ہے؟ تو سر آپ کو لگتا ہے کہ ہم نے تربیت پہ توجہ دینا کم کر دیا ہے, تعلیم پہ زیادہ توجہ دے رہے ہیں کہ صرف رٹالائزیشن, صرف پڑھتے جائیں, کتابیں پڑھیں. کتابیں پڑھنے سے تو نہیں علم حاصل ہوتا, وہ تو صرف عمل کرنے سے ایک طرح سے حاصل ہوتا ہے. مطلب نوجوانوں کی جو اولین ذمہ دار حصول تعلیم اور پاکیزگی اخلاق پہ ہم توجہ نہیں دے رہے. آج کے نوجوان مطلب ڈگریاں کر رہے ہیں لیکن ان میں اخلاق کا, احترام کا, بڑوں کا, خواتین کا, چھوٹوں کا, اساتذہ کا بالکل نہیں ہے. بالکل صرف مطلب کہ ایک آپ جیسے نے فرمایا کہ رٹا سسٹم کی, جی میں کس طریقے سے بس امتحان پاس کروں, باقی کوئی مطلب کہ زندگی گزارنے کی سمجھ وہ نہیں ہے. تو مطلب کہ یہ بہت ضروری ہے کہ نوجوان مطلب کہ اگر نوجوانوں کا صحیح طریقے سے اپنا یہ خون استعمال کیا جائے تو آج کل کے جو ملک کی بنجر زمینیں ہیں نوجوانوں کے میں شاخت سے زرخیز ہو سکتی ہے. ملک کے کارخانے, مطلب کہ ملک کا نظم و نسق ان نوجوانوں کے اندر خون کا مرہون منت ہے. تو اگر نوجوان صحیح طریقے سے ایک اپنا انرجی استعمال کرے تو یہ کون آئے گا. ابھی تو جو لوگ تھے وہ ریٹائر ہو گئے تھے, کچھ کا انتقال ہو گیا, یہی نوجوان ہے, لیکن صحیح سمت میں ان کو جانا چاہیے. سر یہ کس کی ذمہ داری ہے ہمیں تربیت نوجوانوں کی کرنے کے لیے؟ پہلے گھر میں سے کوئی والدین کی ذمہ داری ہے؟ بالکل والدین کی بھی ذمہ داری, اساتذہ کی. اساتذہ بھی جو جس وقت ہم پڑھ رہے تھے جو اساتذہ بھی, وہ اساتذہ بھی نہیں ہے. ابھی ایجوکیشن بھی کمرشل ہو گئی ہے. ہر بندہ مطلب کہ ادھر وہ کر رہے. اگر ڈاکٹر ہے تو ڈاکٹر بھی اپنے سرکاری اسپتال میں 2-3 گھنٹے لگاتا ہے, پھر جاتے اپنے پرائیویٹ میں, مریضوں کو بتا دیتے کہ آپ پرائیویٹ میں آ جائیں. اس طرح ایجوکیشن میں بھی اکیڈمی میں آ جاؤ, ٹیوشن, مطلب ان چیزوں کی طرح صحیح جو اساتذہ ہیں نا وہ پرانے, جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ 1980 سے پہلے والے, وہ بالکل مطلب کہ جو طلباء تھے وہ بھی اپنے اساتذہ کو بالکل باپ کی طرح, اور جو اساتذہ تھے وہ بھی ان کو اپنے بچوں کی طرح پڑھاتے تھے اور ان کو خوشی ہوتی تھی. ابھی تو ہر بندہ بس اگر ٹیچر ہے وہ بھی صرف اپنے پیسوں تک اور اپنے اکیڈمی تک اور اپنی چیزوں تک وہ ہے کہ مجھے بس اپنا ملے, کوئی پاس ہو جائے نہ پاس ہو جائے. دوسری حکومت کی بڑی ذمہ داری بنتی ہے کہ حکومت ان اساتذہ پہ چیک کرے کہ اگر ان کے اس میں رزلٹ میں کمی آ رہی ہے, کم نمبر لے رہے ہیں, یا بچوں میں کوئی اخلاق ہو نہیں رہی, تاکہ کچھ ان سے پوچھے. کچھ بھی نہیں ہے, بس لوگ تنخواہیں لے رہے ہیں, اپنا کاروبار اور اکیڈمیاں ہے اور ٹیوشن اکیڈمیاں سینٹر ہے, بس یہی ایک نوٹس بھیج رہے ہیں. نوٹس دیکھیں نوٹس کا کتنا, ہمارے وقت میں یہ چیز بالکل نہیں تھی. اچھا, ابھی نوٹس مطلب کہ ایک کاروبار بن گیا ہے, کتابیں اور یہ چیزیں مطلب کہ ایک وہ بن رہا ہے. لیکن سر اب ہم پڑھانے کا اگر طریقہ دیکھیں وہ تو ٹوٹلی چینج ہو رہا ہے, کیونکہ ہم آگ ہی ڈیجیٹل پہ گئے ہوئے ہیں. فون سے پڑھنا ہے, ریسرچز, آرٹیکلز, کتابوں کا رجحان ایک طرح سے کم ہو گیا ہے. بالکل. تو ہم اس پہ آ کر کہیں کمپرومائز تو نہیں کر سکتے ہیں. یہ ڈیجیٹل بھی ضروری ہے, لیکن آپ نے یہ بڑی اچھی بات کہی ہے کہ اساتذہ جو ہیں ان کو اپنا جو رول ہے نا وہ اس طرح سے ایمانداری سے پلے کرنا چاہیے کہ ہم وہ بچے بناتے تھے نا پہلے, وہ جس طرح سے ابھر کر سامنے آتے تھے, کوئی سائنسدان کچھ اس طرح سے, آج کل اس طرح سے نہیں ہے. بچے دیکھیں وہ ڈپریشن میں ہے, پریشان ہے, بالکل وہ ایک طرح سے مطمئن نہیں ہے. ہاں بالکل. وہ دیکھیں اگر ہم دیکھیں نا, ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے کوئی پرائیویٹ اسکول میں نہیں پڑھا تھا, گورنمنٹ اسکول میں. ڈاکٹر سمر مبارک نے, تو جتنے بھی اگر ہم دیکھیں گے بڑے سائنسدان دیکھیں گے یا جو اتنے بڑے لوگ ہیں تو انہوں نے گورنمنٹ اسکولوں میں پڑھا ہے. لیکن وہ اساتذہ بھی اور والدین کی بھی ذمہ داری ہوتی. ابھی والدین خود اتنے مصروف ہو گئے, انٹرنیٹ کا دور ہو گیا,
ایک گھر میں اگر 8 بندے ہیں تو ایک جگہ جگہ بیٹھ کے نا اپنے اپنے موبائل میں مصروف ہوتا ہے. بالکل. والدین کو بھی چاہیے کہ بچوں کو ٹائم دے، پوچھے، اسکولوں میں کالجوں میں اساتذہ سے بچوں کو بٹھائیں، اور مطلب کہ ایک فرینڈلی ماحول، یہ نہیں کہ بس والد جو ہے نا ایک جگہ پہ نوکری کر رہے، دوسری جگہ کاروبار کر رہے، بھاگ دوڑے، رات کو 11 بجے آ رہے، نہ بچوں کے ساتھ بیٹھتا ہے نہ ان کے ساتھ کھانا اکٹھے کھاتے ہیں. ابھی وہ چیز بالکل ختم ہو گئی. بچے جا رہے ادھر برگر اور شوارمے کھا رہے ہیں، والدین ادھر الگ، مطلب کہ ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے. یہ بڑا پرانا ایک سسٹم تھا کہ بچے اور والدین سارے اکٹھے بیٹھ کر کے تو والدین کو پھر کھانے کے طریقے بھی بتاتے تھے، ساتھ کچھ اور بات ڈسکس ہوتی. ابھی یہ چیز ختم ہو گئی ہے. ضرور مطلب کہ اگر 4 بچے تو 2 بچے کہیں گے کہ جی میں نے تو ابھی یہ نہیں کھانا ہے، میں نے تو برگر کھانا ہے، میں نے تو ابھی کھا لیا ہے. مطلب یہ چیز بہت زیادہ ابھی آج کل ہو رہی ہے کہ والدین اور بچوں کا آپس میں بیٹھنا جو ہے نا یہ ختم ہو گیا ہے. ختم ہوتا جا رہا ہے بالکل اس طرح سے. سر لاسٹ منٹ کا پیغام دینا چاہیں گے؟ بس میری نوجوانوں کو یہی پیغام ہے کہ اپنا وقت ضائع نہ کریں، اور جو بھی تعلیم حاصل کریں تو صرف مطلب کہ امتحان کی حد تک نہیں، آپ اس طرح کہ آپ آگے جا کے تاکہ وہ آپ اس کو پریکٹیکل لائف میں لائیں، اور اپنے وقت کو ایک ایک منٹ کو جو ہے نا آپ استعمال کریں صحیح طریقے سے، اور اپنے ارد گرد لوگوں کا جو ہے نا ان کا خیال رکھیں. اگر آپ کسی کے گھر کو آباد کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کا گھر آباد کرے گا. اگر آپ کسی بچے کا خیال رکھیں گے اللہ تعالیٰ آپ کے بچے کا خیال رکھے گا. تو اپنا جو سماجی تنظیمیں ہے، سوشل ایکٹیویٹیز ہے، اس میں بھی اپنے آپ کو انوالو کرے، اور اپنے 5 وقت نماز پڑھے، قرآن پاک کی تلاوت بمئی ترجمہ بہت ضروری ہے. تو یہ میرا پیغام ہے بہت نوجوانوں شکریہ کو. سر، تھینک یو سو مچ آنے کے لیے پروگرام میں. اور اسی کے ساتھ میں بھی یہ کہنا چاہوں گی، اور اپنے ارد گرد لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیں. بہت خوبصورت پیغام دیا انہوں نے کہ اگر آپ کسی کا گھر آباد رکھیں گے تو آپ کو اپنا گھر آباد کرنے کی کوئی ٹینشن نہیں رہے گی. ہم ملیں گے ایک نئی صبح کے ساتھ. مجھے